بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین. ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی ناراضگی اہل سنت کے پہلے سیاسی خلیفہ سے. سب سے پہلے آپ کے سامنے ہیں صحیح بخاری جلد نمبر 4 اور صفحہ نمبر ہے 329 اور حدیث نمبر ہے 4240 اور اسی طرح سے ایک دوسرا جو اس کا نمبر ہے 4241. عربی میں آپ کے سامنے ہے ان فاطمہ علیہ السلام بنت رسول اللہ کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا. اب یہاں پر دیکھیں کہ عربی میں ہے علیہ السلام اور اردو میں ترجمہ کر دیا ہے رضی اللہ عنہا. تو یہاں پر یہی خباثت دیکھ لیں، اہل بیت سے دشمنی دیکھ لیں کہ عربی میں لکھا ہے علیہ السلام اور وہاں پر کر دیا ہے رضی اللہ عنہا. خیر، اب آپ کے سامنے ہے صفحہ نمبر 330 فَوَجَدَتْ فَاطِمَةُ عَلَىٰ أَبِي بَكْرْ فِي ذَلِكَ فَحَجَرَتْهُ فَلَمْ تُكَلِّمْهُ حَتَّى تُوَفِّيَتْ. بنابراً وہ حضرت ابو بکر سے ناراض ہو گئیں اور ان سے میل ملاقات ترک کر دی، پھر وفات ہونے تک ان سے بات چیت نہیں کی. تو جناب حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا آپ کے پہلے سیاسی خلیفہ سے ناراض تھیں اور دنیا سے جاتے جاتے ان سے بات نہیں کی. تو یہاں پر آپ سے سوال ہوگا کیا حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے یہ کام غلط کیا یا ان موصوف نے کچھ ایسے غلط کام کیے تھے کہ جس کے بعد وہ حقدار ہو گئے تھے اس بات کے کہ بضعۃ الرسول کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹکڑا ہیں وہ ان سے بات نہ کریں. اب یہ جو شور مچایا جاتا ہے کہ ان کی نماز جنازہ آپ کے پہلے سیاسی خلیفہ نے پڑھائی، تو یہ صحیح بخاری آپ کے سامنے، کیوں جھوٹ بولتے ہیں آپ لوگ؟ فَلَمَّا تُوَفِّيَتْ دَفَنَهَا زَوْجُهَا عَلِيٌّ لَيْلَةً وَلَمْ يُعْزَنْ بِهَا أَبَا بَكْرَ وَصَلَّ عَلَيْهَا. جب ان کی وفات ہوئی تو ان کے شوہر حضرت علی نے علیہ السلام نے راتوں رات انہیں دفن کر دیا اور حضرت ابو بکر کو خبر تک نہ کی. اب یہاں پر یہ غلط ترجمہ کیا ہے، اصل عربی کیا ہے وَلَمْ يُعْزِنْ یعنی ابو بکر کو اجازت نہیں دی نماز جنازہ میں آنے کی. یہاں پہ ترجمہ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت ابو بکر کو خبر تک نہ کی. یہاں پہ نہیں ہے کہ خبر نہیں دی بلکہ کیا ہے لم یؤذن، اذن نہیں دیا، آنے نہیں دیا، اجازت نہیں دی کہ وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی نماز جنازہ میں شریک ہو سکیں اور خود ہی ان کی نماز جنازہ پڑھی. وصلی علیہا یعنی مولا امیر المومنین نے ان کو نماز جنازہ میں آنے کی اجازت نہیں دی. چہ جائے کہ شور مچایا جائے کہ جس صدیق اکبر نے جناب ابو بکر نے حضرت فاطمہ کی نماز پڑھائی. کیوں عوام اہل سنت سے جھوٹ بولتے ہیں؟ جب یہ کہتے ہیں آپ کہ قرآن کے بعد سب سے اہم کتاب صحیح بخاری ہے تو صحیح بخاری میں واضح لکھا ہے کہ مولا امیر المومنین نے ان کو اذن نہیں دیا نماز جنازہ میں آنے کا اور خود نماز پڑھائی. اب آپ کے سامنے صحیح بخاری کی جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر ہے 191 اور 192 اور حدیث نمبر ہے 6726 اور یہاں پر ہے فَحَجَرَتْهُ فَاطِمَةُ فَلَمْ تُكَلِّمْهُ حَتَّى مَاتَتْ. سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا نے آپ سے مفارقت اختیار کر لی اور اپنی موت تک ان سے کلام نہ کیا. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جی ہم تو یہ مانتے ہیں کہ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت علیہم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں آیا وہ باطل تھا اور جس سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضایت ثابت نہ ہو جائے اور اہل بیت کی رضایت ثابت نہ ہو جائے، راضی ہونا ثابت نہ ہو جائے، ہم اس کو باطل سمجھتے ہیں. گالی کسی کو نہیں دیتے، ہم اس کو باطل سمجھتے ہیں. جو بھی اہل بیت پر ظلم کرے اور اہل بیت علیہم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے رضایت کا اظہار نہ کیا وہ قطعاً باطل تھے. اب یہاں پر صحیح مسلم کی جلد نمبر ہے 5 اور صفحہ نمبر ہے 39 اور حدیث نمبر ہے 6532. اور یہاں پر موضوع ہے کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں کہ وہ 3 دن سے زیادہ اپنے بھائی کو چھوڑ دے، یعنی قطع تعلق کر کے رکھے. تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے غلط کیا تو یہ ہو نہیں سکتا، ان کے لیے آیت تطہیر نازل ہوئی، وہ بضعۃ الرسول ہیں، ان کے لیے تواتر کے ساتھ روایات ہیں کہ وہ سیدۃ نساء العالمین ہیں. تو وہ تو غلط کر نہیں سکتی کہ کسی مومن سے اور مسلمان سے بات ترک کر دیں، اور یہ ثابت ہے کہ وہ جناب ابو بکر سے آخر وقت تک ناراض رہیں اور بات نہیں کی. یہ وہ لمحہ فکریہ ہے کہ اہل سنت کو سوچنا چاہیے، علماء آپ کو نہیں بتائیں گے، عوام کو سوچنا چاہیے کہ شیعہ اگر رسول کی بیٹی کا ساتھ دے رہے ہیں اور دشمنان فاطمہ علیہ السلام اور دشمنان اہل بیت سے نفرت کا اظہار کرتے ہیں اور ان کی پول کھولتے ہیں، تو یہ احسان ہے خود اہل سنت پر اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعاً مانتے ہیں، کیونکہ جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتا ہے وہ ان کے اہل بیت کو خصوصاً حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو ضرور مانے گا. یہ ایک لمحہ فکریہ تھا، مختصر سی گفتگو ہے. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانے اور ان کے دشمنوں کو پہچانے، اہل بیت سے محبت کا اظہار کریں اور دشمنوں سے نفرت کا اظہار کریں. اسی نفرت کے اظہار کو کہا جاتا ہے تبرہ. تبرہ گالی گلوچ نہیں ہے بلکہ دشمنان اہل بیت کے چہرے سے نقاب ہٹا کر کلیئر بتانا ہے کہ یہ اہل بیت کا دشمن تھا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.